आज हम जो अगला एस्पेक्ट है सेक्रिफिकेशन, आज हम उस सेक्रिफिकेशन के प्रोसेस को स्टडी करेंगे। और फिर अगला जो थर्ड प्रोसेस है, जो लास्ट और सबसे ज्यादा अपनाया जाने वाला जो प्रोसेस है, जिसको सबसे ज्यादा स्पिरिचुअल लोगों ने रिकमेंड किया है, अप्रिशिएट किया है, पसंद किया है, अपनी लाइफ में उतारा है, वो है थ्रू विजडम। हमने ये स्टार्ट में ये बात कही थी कि जो ये फर्स्ट दो प्रोसेस हैं, थ्रू लव और थ्रू सेक्रिफिकेशन, दे आर शॉर्ट, इजी, बट देयर आर लॉट ऑफ चांसेस कि आप डिट्रैक हो सकते हैं, आपके साथ धोखा हो सकता है। और वो धोखा होने की रीजन क्या है कि आप विदाउट विजडम, विदाउट नॉलेज, विदाउट जानकारी, अगर आप लव के रास्ते से खुदा को ढूंढने चल पड़े, प्यार के रास्ते से खुदा को ढूंढने चल पड़े, सेक्रिफिकेशन के रास्ते से आप खुदा को ढूंढने चल पड़े, रास्ता तो बड़ा शॉर्ट है, मगर इसके अंदर आपके सेल्फ डिसीव हो जाने के, अपने आप के साथ धोखा खा जाने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। आपको नेगेटिव फोर्सेस जगह जगह रोक के आपको डिट्रैक कर देंगी, और इवन देन आपको ये नहीं पता चलेगा कि आप डिट्रैक हो गए हैं या आप रास्ते से भटक गए हैं। आप उसी रास्ते पे ही चलने को ये समझेंगे कि मैं बिल्कुल सही दिशा में हूं और मैं खुदा की तरफ ही चल रहा हूं, जबकि आप डिट्रैक हो चुके होंगे और मरते दम तक शायद आप उसको आइडेंटिफाई भी नहीं कर पाएंगे कि मैं डिट्रैक हूं या मैं खुदा की तरफ जाने वाले रास्ते पे हूं। इन दो वजूहात की बिना पे जो अहले इल्म हैं, जिनको खुदा ने बसीरत दी, खुदा ने नॉलेज दिया, वो जितने भी आए हैं उन्होंने अपनी विजडम से जो खुदा तक पहुंचने का रास्ता था, ये सबसे ज्यादा लोगों के लिए रिकमेंड किया जो स्पिरिचुअलिटी के पाथ पे चलकर रब की तरफ जाने के लिए एफर्ट करने वाले हों। हमने जो कल एक एस्पेक्ट स्टडी किया जिसमें हमने ये कहा कि थ्रू लव आप खुदा की तरफ जाते हैं, तो हमने 3-4 कथाएं उसमें स्टडी करी थी। एक वो हमने मोसेस जी का वाकया, जो वो एक जगह से गुजर रहे थे और एक आदमी जो भेड़ बकरियां चराता था। अब भेड़ बकरियां चराने वाले को चूंकि खुदा का इतना सा ही कंसेप्ट क्लियर था कि देयर इज अ गॉड, अब उसको ये नहीं पता था कि वो भगवान जो है आया उसके बाल हैं या नहीं है, आया उसकी दाढ़ी मुछे हैं या नहीं है, उसका कोई शरीर है या नहीं है, उसकी कोई बॉडी है या नहीं है। तो वो अपने ही मन में जो एक खुदा की तस्वीर बना के, खुदा की पिक्चर बना के बैठा हुआ था कि अगर खुदा मेरे पास आ जाए तो मैं उस खुदा के सर पे अपनी बकरियों का, अपनी भेड़ों का दूध लगा दूं और दूध से उनके सर की धुलाई करूं तो उनका सर बड़ा चमकदार हो जाएगा, बाल बड़े नरम और मुलायम और काले हो जाएंगे। गो के ये कर तो मोहब्बत रहा है, कर तो प्यार रहा है, मगर विजडम से खाली है, नॉलेज से खाली है, जानकारी से खाली है। यही वजह है कि जब मोसेस जी पास से गुजरते हैं तो चूंकि मोसेस के पास विजडम है, मोसेस के पास नॉलेज है, मोसेस के पास जानकारी है कि यार ये आदमी जो है ये गलत तरीके से रब के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा है, इसका तरीका ठीक नहीं है। तो उन्होंने उस बंदे को डांट पिला दी और उसको तरीका ठीक करने के लिए कहा, मगर जब वो चले गए आगे तो रब ने मोसेस को वापस भेजा कि नहीं यार, तूने मेरे यार को, मेरे दोस्त को नाराज किया है, उसे जाकर मनाओ। ठीक है, अब मोहब्बत के अंदर रब एक्सक्यूज कर रहा है उसे कि उसे कंसेप्ट सही है या नहीं है, लेकिन उसका दिल रब के साथ जुड़ा हुआ है, उसकी सोच रब के साथ जुड़ी हुई है, उसकी इच्छाओं का मरकज रब की जात है। इसलिए रब ने अपने मोसेस को वापस भेजा कि उसको जाकर मनाओ।
انہوں نے آکر منایا. لیکن جتنے بھی اسپرچل لوگ ہیں انہوں نے اس ایگزامپل سے, اس کتھا سے ہرگز یہ ریکمینڈ نہیں کیا کہ اب اس کے بعد آپ کو رب کا نالج ہو یا نہ ہو, آپ کو رب کا پتہ ہو یا نہ ہو, بس جیسے وہ آدمی چل رہا تھا محبت کے راستے پہ, تم بھی جیسے دل میں آئے محبت کر دو. ہر طرح کی محبت جو ہے وہ رب کے ہاں سویکار ہو جائے گی اور آپ محبت کے راستے سے رب کو پا لو. یہ ایگزامپل لوگوں نے ریکمینڈ نہیں کری, اسپرچل لوگوں نے ریکمینڈ نہیں کری. ریکمینڈ کیوں نہیں کری؟ کہ انہوں نے نیچے اس کی ایکسپلینیشن میں یہ دلیل دی کہ اگر لیٹ سے جس طریقے سے یہ آدمی کہہ رہا تھا کہ میرے ربا اگر تو میرے پاس آ جائے نا تو میں تیرے سر میں جو ہے نا کنگھی بھی کروں, تیرے سر کی دھلائی بھی کروں, ایسے بھی کروں. اگر موسیس کا گزر ادھر سے نہ ہوتا, اگر موسیس کا گزر ادھر سے نہ ہوتا, لیٹ سے جسٹ فار ایگزامپل, جسٹ فار ایزمپشن, لیٹ سے کہ اگر وہاں کوئی بھی سیٹن, کوئی بھی نیگیٹو فورس سے اگر ایک انسانی روپ دھارتی اور جناب یکدم اس کے سامنے پرگٹ ہو جاتی اور اسے کہتی کہ لو جی میں ہی تیرا رب ہوں, اب لے آ ذرا دودھ اور لگا میرے سر پہ اور کل ذرا مالش اور میرے کنگھی کر, تو یہ کیا کرتا؟ یہ اس کو کہتا کہ نہیں آپ میرے رب نہیں ہو, جاؤ یہاں سے بھاگ جاؤ, چلے جاؤ, میں تمہارے نہیں کرتا. اس نے تو کہنا تھا کہ یار آج ہی تو مرادیں پوری ہوئی ہیں, آج ہی تو مزہ آیا ہے, آج ہی تو میرے دل کی منشا پوری ہو گئی ہے, دل کی اچھا پوری ہو گئی ہے. تو اس نے تو فوراً ادھر سے گڑوی سے دودھ بھرنا تھا اور اس نیگیٹو فورس کے سر پہ جناب لگا دینا تھا, اس کی دھلائی کر دینی تھی اور شام کو اتنا پرسن ہو جانا تھا کہ آج میں نے رب کے سر پہ 1 کلو دودھ لگا کے اس کی دھلائی کر دی. اور اگر لیٹ سے وہی سیٹنل فورس, وہی شیطانی طاقت, وہی نیگیٹو فورس اگر وہ اگلے 10 سال تک جب بھی وہ شام کو بھیڑ بکریاں چرا کے فارغ ہو وہ ایسے ہی اس کے سامنے پرگٹ ہوتی رہے اور وہ 10 سالوں تک اس کے سر کی دھلائی کرتا رہے, تو ہم کیا اس کو کہہ دیں گے کہ ہی ہیز ریچڈ اپ ٹو گاڈ, اس نے خدا کو پا لیا, خدا تک پہنچ گیا. تو اس راستے میں اس کے ساتھ ڈسیو ہو سکتا ہے, اس کو چکر دیا جا سکتا ہے, نیگیٹو فورس اس کو ڈائیورٹ کر سکتی ہے. اس نے اپنے طور پہ یہی سمجھتے رہنا تھا کہ جناب میں تو اتنا گاڈ کنیکٹڈ ہوں, میں تو اس قدر خدا سے جڑا ہوا ہوں کہ ڈیلی خدا آتا ہے اور میں جناب ایک گڑوی دودھ کی میں نے علیحدہ سے رکھی ہوتی ہے بالکل سسی بیڑوں کی, اور اس کے ساتھ میں ان کی جناب دھلائی کرتا ہوں اور دھلائی کرنے کے بعد میرا گارڈ جو ہے وہ بڑا سونا بن جاتا ہے, اس کے بعد گارڈ چلا جاتا ہے. ایسا ایسا اس نے آگے پروموٹ بھی کرنے لگ جانا تھا. پھر اس نے کھڑے ہو کے یوٹیوب پہ ستسنگ بھی چڑھانے لگ جانا تھا کہ جناب میں تو اتنے سالوں سے رب کے سر میں تیل بھی لگا رہا ہوں, رب کے سر میں گھی بھی لگا رہا ہوں, رب کے سر میں دودھ بھی ڈال رہا ہوں اور رب کو میں تو اتنی دیر سے مالش بھی کر رہا ہوں. یہاں اس وجہ سے اسپرچل لوگوں نے اس راستے کو اپروپریٹ راستہ, پسندیدہ راستہ, فیورٹ راستہ نہیں کہا. دوسری ایگزامپل کہ ایک آدمی ایسا تھا جو ہر شکروار کو ایک مندر میں جاتا تھا اور حاضری دیتا تھا. ایک وقت آتا ہے کہ یہ آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے اور بڑھاپے میں آتا ہے, ادھر سے رات پڑ جاتی ہے, جکڑ بہت تیز چلنے لگ جاتا ہے, بارش ہو جاتی ہے, باہر کیچڑ ہوتا ہے. اب باہر کیچڑ ہونے کی وجہ سے, حالات خراب ہونے کی وجہ سے یہ اس محبت کے ساتھ, اس پیار کے ساتھ اس قدر انوالو ہے اپنی اس اٹیچمنٹ کے ساتھ کہ اس سے رہا نہیں جا رہا اور یہ چاہتا ہے کہ میں جاؤں. یہ اپنے اس چیز کو رپیٹ کرنا چاہتا ہے کہ میں جاؤں, اور اس کی بیٹی حالات کی نزاکت کو دیکھ کے, اس کے بڑھاپے کو دیکھ کے, باہر کے سرکمسٹانسز دیکھ کے اس کو مشورہ دیتی ہے کہ آج آپ بابا گھر پہ ہی پوجا کر لو, گھر پہ ہی پاٹ کر لو, گھر کے مندر میں بیٹھ جاؤ, آج آپ باہر نہ جاؤ, آپ گر جاؤ گے. اب بابا نہیں رکتا. یہ کتھا ہم نے پہلے کوئی 20 مرتبہ ڈسکس کری ہے
اب ہوا کیا کہ وہ پہلی دفعہ نکلا گر گیا، واپس آ کے کپڑے چینج کرے، دوسری دفعہ نکلا گرا پھر کپڑے چینج کرے، اس طرح سے اس نے 6 ٹرائیاں کری۔ 7ویں ٹرائی میں جب یہ گھر آتا ہے تو اس کی بیٹی جو ہے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیتی ہے کہ بابا میرے پاس یہ آخری جوڑا ہے، سردیوں کی رات ہے، دسمبر کے دن ہے، ان میں سے کوئی ایک جوڑا بھی رات کو نہیں سوکھنا، وہ سارے کے سارے خراب ہیں اور میں نے واشنگ مشین میں ڈال دیے ہیں، اب یہ آخری جوڑا ہے جو تجھے میں نے نکال کے پکڑا دیا ہے، خدارا اب گھر بیٹھ جاؤ، ایسا نہ ہو کہ تم پھر لت پت ہو کے آ جاؤ، اور اگر تم ایسا ہو گئے تو پھر رات کو آپ کے پاس پہننے کے لیے کپڑے کو نہیں۔ بابا نہیں ہٹیا، بابا نے کہا نہیں میں تو جاؤں گا۔ اچھا بھائی جا۔ بابا بھی جو ہی گھر سے نکلتا ہے تو ایک بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری سواری جو بابے نے اس سے پہلے زندگی میں کبھی دیکھی ہی نہیں ہے، وہ اتنی خوبصورت سواری بابے کو یوں سے پکڑتی ہے اور پکڑ کے اپنے اوپر بٹھاتی ہے اور سیدھا جناب ادھر جا کر مندر میں یا جس بھی پوجا پاٹ کی پلیس میں وہ چرچ میں جاتا ہے، موسک میں جاتا ہے، دربار میں جاتا ہے، درگاہ میں جاتا ہے، وہاں جا کے اس کو کھڑا کر دیا، اس نے اپنی حاضری دے لی، حاضری دے کے باہر نکلا، اسی چیز نے پھر اٹھایا اور واپس لے آیا۔ اب واپسی پہ بابے کے ذہن میں اچانک یہ خیال آتا ہے کہ یار یہ چیز کون ہے جس نے میرے ساتھ یہ اتنی بڑی نیکی کر دی ہے۔ جب کوئی بھی نیگیٹو فورس اپنی اصل شکل سے دوسری کسی شکل میں ٹرانسفر ہو جائے تو اس شکل میں اگر انسان اس کو پکڑ لے تو وہ واپس اپنی اصل اوریجنل شکل میں ٹرانسفر نہیں ہو پاتی جب تک انسان اس کو چھوڑے نہ۔ اب وہ جو بھی نیگیٹو فورس تھی اب تو وہ گھوڑا ٹائپ ایک سواری بنی ہوئی تھی، بابے نے اس کے کان سے پکڑ لیا اور بابے نے کہا بتا یار تو ہے کیا چیز؟ اس نے کہا چھوڑ بابا میں نے تیرے ساتھ نیکی کری ہے، اور تو اتنی دفعہ گرا ہے، تو نے اتنے اپنے کپڑے خراب کرے ہیں، تو میں نے کہا بابے نے جانا ہے تو چلو میں بابے کو چھوڑ دوں، تو بابا تو نے میرے سے کیا لینا دینا، چھوڑ دے اس چیز کو۔ بابا نے کہا نہیں تو مجھے بتائے گا تو میں تجھے چھوڑوں گا۔ اس نے کہا دیکھو میں نے تیرے ساتھ بہت اچھائی کری ہے، تیرے ساتھ نیکی کری ہے، تو اتنے سالوں سے جا رہا تھا، میں نے تجھے وہ تیرا بریک نہیں ہونے دیا، تجھے لے کر گیا ہوں، تجھے واپس لے کر آیا ہوں، تو اب نیکی کرنے والوں کے ساتھ بابا ایسے تھوڑا کرتے ہیں۔ بابا نے کہا نہیں بھائی جب تک بتائے گا نہیں کہ تو کون ہے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ اب بابے سے تنگ آ کے اس چیز نے کہا اچھا بابا پھر اگر تو نہیں رکتا اور تو نے پوچھنا ہی پوچھنا ہے تو پھر سن، اگر تیرے میں اتنی ہمت ہے تو میں راکشس ہوں، میں نیگیٹو فورس ہوں، میں شیطان ہوں، ٹھیک ہے۔ اب بابا ہکا بکا رہ گیا ہے، میں شیطان پہ بیٹھ کے گیا ہوں، مجھے شیطان لے کر گیا ہے، نیگیٹو فورس لے کر گئی ہے۔ تو بابے نے کہا کہ بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم نے تو آج تک یہ سنا ہے کہ نیگیٹو فورس جو ہے وہ لوگوں کو مندر میں جانے سے روکتی ہے، موسک میں جانے سے روکتی ہے، چرچ میں جانے سے روکتی ہے، درگاہوں درباروں میں جانے سے روکتی ہے، تو کیسی نیگیٹو فورس ہے، تو کیسا شیطان ہے جو الٹا کام کرنے لگ گیا، تو جناب لوگوں کو لے جانے والا اور واپس لانے والا کام شروع کر رہا ہے۔ تو اس نے آگے سے مسکرا کر کہا کہ بابا کبھی لے جانے میں نقصان ہوتا ہے انسان کا اور کبھی روکنے میں نقصان ہوتا ہے، ہم جدھر بڑا نقصان ہو ہم وہ کام کرتے ہیں۔ ہم نے جو ایک تھم رول بنایا ہوا ہے نا کہ ہمیں نیگیٹو فورس سے اچھی جگہ پہ جانے نہیں دیتی، نیگیٹو فورس یہ کہہ رہی ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس بندے کے بھیجنے میں اس کا زیادہ نقصان ہے یا روکنے میں زیادہ نقصان ہے۔ اگر کبھی کسی بندے کے بھیج کر اس کا زیادہ نقصان کیا جا سکتا ہے تو وہ اس کو بڑے خوبصورت انداز میں لے جاتے ہیں کہ تاکہ یہ ادھر جائے، ادھر جا کے یہ اپنے جناب شو آف کرے اور اپنا جیولری دکھائے، اپنے کپڑے دکھائے، اپنا جناب میک اپ دکھائے، اپنی اور 100 چیزیں دکھائے کہ جناب میں نے تو اتنا پریشیس اتنا قیمتی جوڑا پہنا ہوا ہے، اتنا زیور پہنا ہوا ہے۔ یہ اگر یہ چیزیں دکھا کے اس نے بلیسنگ کی بجائے الٹا اپنے سر پہ پاپوں کا پہاڑ اٹھا کے آنا ہے تو اس کو نیگیٹو فورس لازمی ادھر لے کر جائے گی، نیگیٹو فورس اس کو روکے گی نہیں۔ اور اگر کسی بندے کو روکنے سے اس کا فائدہ ہوئے گا تو وہ روکیں گے نہیں، اور اگر کسی کو لے جانے میں اس کا نقصان ہوئے گا تو وہ لے جانے والا کام کریں گے نہیں، انہوں نے تو وہ کام کرنا ہے جس میں انسان کا نقصان ہو۔ اب اس بابے نے اس سے پوچھا
کہ اچھا یہ مجھے بتا کہ میرا تو نے نقصان کیا کیا، تو جو کہتا ہے کہ میں نے تیرا نقصان کیا، کیا نقصان ہوا میرا؟ تو اس نے کہا بابا تیرا نقصان اتنا ہو گیا ہے کہ تو اس کو زندگی بھر کبھی اس کی نا مداوا نہیں کر سکتا، اس کی ریکوری نہیں کر سکتا، اس کو آلٹر نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا یار مجھے بتا تو صحیح کہ کیا میرا نقصان ہو۔ اس نے کہا بابا جب تو پہلی مرتبہ نکلا تھا نا گھر سے اور گرا تھا، تیرے گرنے کی وجہ سے رب کو تیرا گرنا اتنا پسند آیا کہ یہ بندہ میرے پیار کے لیے، میرے سے محبت کے لیے، میرے سے فرینڈشپ کے لیے، میرے سے دوستی کے لیے، میری یاری میں اپنے بڑھاپے کی پرواہ نہیں کر رہا، اپنی نیند کی پرواہ نہیں کر رہا، کیچڑ کی پرواہ نہیں کر رہا، جھکڑ کی پرواہ نہیں کر رہا، اندھیری کی پرواہ نہیں کر رہا، اور یہ خود کو کشٹ میں ڈال کر میرے راستے کی طرف نکلا ہے، اور نکل کر جب تو اپنی شکتیوں کو بیسٹ یوٹیلائز نہیں کر پایا اور گر گیا، تو رب کو تیرا گرنا اتنا پسند آیا کہ رب نے 1,00,000 نرخیوں کو جو نرخ میں جل رہے تھے، ان کا ڈیسیژن ہو چکا تھا، ان کو رب نے خوش ہو کے تیری نیکی کی وجہ سے ان کو نکال دیا تھا کہ جاؤ یار آج دنیا میں بہت بڑی ایک بندے نے نیکی کری ہے، اس نیکی کی وجہ سے ان 1,00,000 کو سورگ میں بھیج دو۔ پھر تو نہیں رکا، تو پھر گیا، تو دوسری دفعہ گیا، رب نے خوش ہو کے 2,00,000 کو بخش دیا، ہر دفعہ 1,00,000 بڑھتا گیا، تیسری دفعہ 3,00,000، پھر 4,00,000، پھر 5,00,000، پھر 6۔ اب بابا تیرے پاس تو جوڑا ہی آخری تھا۔ مجھے یہ فکر لگی، میں اوپر سے یہ سارا کچھ دیکھ رہا تھا، میں نے سوچا کہ بابے کے پاس جوڑا آخری ہے، اگر بابا گیا اب پھر گر تو پھر رب ابھی کیا کرے گا؟ رب کو بھی پتا ہے کہ جوڑا آخری ہے، تو رب تو پھر یہی کہے گا نا کہ یار جننے بھی ان نقش رہ گئے نا، چاہے 1.5 کروڑ ہے یا 2 کروڑ ہے نا، سارے ہی سورگ چ بھیج دو کہ میرا بندہ آخری بار بھی گر گیا۔ تے میں تے نہیں چاہتا سی کہ وہ جڑے کروڑ جڑے باقی رہ گئے نے میرے نال وہ سارے دے سارے سورگ چلے جان، تے پھر میں اتنے بہ کے قوالی کیویں کراں گا؟ اس لیے میں انہاں ساریاں نو اپنے نال نرخ چ رکھن لئی میں ادھر آ گیا کہ پہلے بابے نو چھڈیا وا، بابے نو مندر پہنچا دیاں، بابا خوش ہو جاوے، بابے دا کی ہونا ہے گا جا کے وہ ایک علیحدہ گل۔ اب یہ چیز بابا وزڈم نہ ہونے کے کارن خود سے نہیں جانتا تھا، خود سے نہیں سمجھ پا رہا تھا، خود سے اس پہ یہ کلیئر نہیں تھی کہ which action is more appropriate and more better for him۔ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہ کرنے کی وجہ سے، صرف محبت کے راستے پہ چلنے کی وجہ سے یہ آدمی ڈی ٹریک ہو گیا، اس آدمی کے ساتھ دھوکا ہو گیا۔ یہاں بہت سارے لوگ ایسے رب کی طرف چلتے ہیں اور راستے میں ان کے ساتھ دھوکے ہو جاتے ہیں، ان دھوکوں کے کارن ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ اپنے اصل مارگ سے ہٹ کر کسی دوسرے مارگ پہ چل رہے ہوتے ہیں یا اپنے رب سے دور ہو چکے ہوتے ہیں۔ ان چیزوں کی وجہ سے کہ اس راستے میں چونکہ سیٹنل فورس، شیطانی طاقتیں جا بجا فٹ پہ بیٹھی ہیں اور بندے کو ہر وقت اپنے نرگے میں لینے کے لیے تیار بیٹھی ہیں، اس وجہ سے لوگوں نے ان راستوں کو پسند نہیں کیا کہ جی آپ اس راستے میں چلیں۔ جب ہم آگے فردر چل کے تھرو وزڈم والے راستے کی پوری ایکسپلینیشن کریں گے تو یہ چیزیں اور بیٹر سے کلیئر ہو جائیں گی کہ یہ جو دو راستے بڑے شارٹ اور بڑے پسندیدہ اور بڑے اٹریکٹیو، بڑے لکریٹو قسم کے ہمیں لگتے ہیں، آخر ہم ان راستوں پہ اگر جائیں تو ہمارے ساتھ کیا کیا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ آگے ہم چلتے ہیں ابھی سیکریفیکیشن والے راستے۔ سیکریفیکیشن کا راستہ وہ ہے کہ جب آپ رب کو پانے کے لیے رب کے آدیش کا پالن کرتے ہوئے، رب کے کسی آدیش کا پالن کرتے ہوئے آپ اپنے آپ کو دکھ میں ڈال دیں، تکلیف میں ڈال دیں، مصیبت میں ڈال دیں، مگر رب کے ساتھ اپنی لجا نبھا دیں، اپنی وفا نبھا دیں، اپنا وہ کام پورا کر دیں اور اس کے اوپر آنچ نہ آنے دیں، اس کو آلٹر نہ ہونے دیں، چینج نہ ہونے دیں، دیٹ ایکشن، دیٹ کارما از کالڈ سیکریفیکیشن۔
अब सैक्रिफिकेशन का मतलब होता है अपना आप रब के ऊपर वारना, अपनी कोई चीज रब के ऊपर वारना, रब के नाम पे दे देना, चाहे वो आपकी कोई डिजायर है, चाहे वो आपकी कोई इच्छा है, चाहे वो आपका कोई कर्म है, चाहे वो आपकी कोई हैबिट है, चाहे वो आपकी कोई नेचर है, चाहे वो आपकी कोई और इस तरह की मतलब है कि सर्कमस्टांसेस या एक्टिविटीज या डिजायर है, आप अगर उसको रब के लिए कर देते हैं, रब की वजह से छोड़ देते हैं या उसमें से चले जाते हैं, तो आपका ये कर्म जो है वो आपकी सैक्रिफिकेशन कहलाता है। इसमें हमें एक कथा, उस कथा से हमारे 2-3 और भी इससे रिलेटेड कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे और सैक्रिफिकेशन का कंसेप्ट भी सामने आ जाएगा। वो कथा हमने पहले भी शेयर करी हुई है, थोड़े ही दिनों हमने शायद ये बात करी थी। इस कथा से एक तो तकदीर का मसला सॉल्व हो जाता है और दूसरा हमें सैक्रिफिकेशन की इंपॉर्टेंस का पता लग जाता है कि व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ सैक्रिफिकेशन। मोसेस जी के टाइम में एक नारी थी और उस बेचारी की शादी को 10-15 वर्ष बीत गए और उसके यहां बच्चे नहीं हो रहे थे। हमारे यहां आज भी ये बड़ा कॉमन कंसेप्ट है कि यार बंदे के साथ जो कुछ होना है वो तो उसका भाग है, वो तो उसका नसीब है, वो तो उसका वक्त है और सारा कुछ तो उसके वक्तों में लिखा हुआ है, तकदीर तो पहले से लिखी हुई है, हम तो खाली बाउंड हैं और अगर कोई चीज रब ने देनी है तो उसने देनी ही देनी है और अगर कोई चीज रब ने नहीं देनी तो वो नहीं मिलनी। तो फिर हमें ये दरगाहों, दरबारों और ये मंदिरों और चर्चों और मस्जिदों में जाने का क्या फायदा भाई? अगर एक चीज रब ने लिखी है तो वैसे ही मिल जानी, अगर रब ने लिखी ही नहीं तो मिलनी ही नहीं है। यानी कि तकदीर के साथ अपने आप को बांध कर सोचने वाले जो लोग हैं, ये उनकी गाइडेंस के लिए ये कथा, और प्लस रब के साथ वफा करने वालों को, रब के लिए सैक्रिफिकेशन करने वालों को रब क्या इनाम देता है, ये दो अलग अलग कंसेप्ट एट ए टाइम एक ही कथा से क्लियर हो जाएंगे। अक्ल की ना, अब मोसेस के जमाने में भी ऐसे ही कंसेप्ट था जैसे आज हमारा कंसेप्ट है कि यार अगर तकदीर में लिखा है तो मिलेगा, अगर नहीं लिखा है तो मिलना ही नहीं। ज्यादा फिर खपन दी तो पीछे भजन की लोड़ केड़ी है। अब कुछ लोग इस कंसेप्ट के साथ ना एक और कंसेप्ट भी जोड़ते हैं, और वो पता है क्या कंसेप्ट जोड़ते हैं? बड़ा मीठा बना के उसके ऊपर बड़ी शुगर लगा के और बड़ा उसको बड़ी हम्बलनेस के साथ, बड़ा जनाब रिस्पेक्ट के साथ लोगों के सामने रखते हैं, और वो ये रखते हैं कि यार देखो अगर रब ने आपके लिए कोई प्रोग्राम बना दिया है, आप कौन होते हैं उसको चेंज करने वाले? आप कौन होते हैं उसमें प्रार्थनाएं करने वाले? आप कौन होते हैं उसमें अल्टरेशन मांगने वाले? आप रब के प्रोग्राम में अल्टरेशन चाहते हैं। इसका मतलब है रब ने आपके बारे में जो कुछ लिखा है, रब ने आपकी जो तकदीर बनाई है, डेस्टिनी बनाई है, आप उसमें चेंज करना चाहते हैं, आप उसमें अल्टरेशन करना चाहते हैं, आप उसमें कुछ मांगना चाहते हैं, तो ये मांगना तो पाप है। जिस तरह से हमारे गुरु जी की संगत में भी बड़े जोरों शोर से ये कंसेप्ट पनपा गया है, समझाया गया है, लोगों तक पहुंचाया गया है, ऐसे बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों का भी यही कंसेप्ट है कि यार रब ने जो कुछ बनाया है, आपके बारे में जो कुछ लिखा है, आपको बस उसको चुप करके फॉलो करना चाहिए, अदरवाइज ये रब के काम में इंटरवीन हो जाएगा, रब के काम में ये इंटरफेरेंस होएगा, और रब के काम में इंटरफेरेंस करना तो पाप है, सिन है, लिहाजा हमें ऐसी कोई भी चीज नहीं करनी चाहिए। जो आपकी तकदीर है बस चुपचाप करके उसको फॉलो करते जाए। ये 3 कंसेप्ट समझ आ गए हैं। इन तीनों कंसेप्ट का बेहतरीन उत्तर जो है वो इस स्टोरी के अंदर से निकल आएगा। अब इस स्टोरी में क्या हुआ कि मोसेस के टाइम में वो जो 10-12 वर्षों की चाइल्डलेस फैमिली थी, उस औरत को भी किसी ने जाकर ये कहा कि तुझे नहीं पता वो मोसेस जी तो डेली जाते हैं, रब से बातें करते हैं, तो तू उनसे जाकर पूछ क्यों नहीं लेती कि वो रब से जब बात करें तो रब से पूछ ले कि रब्बा वो जो ऊपर तूने बुक रखी हुई है जिसमें तू सारी चीजें लिखता है, उस बुक में बता कि इस बीबी के भाग में कोई बच्चे हैं या नहीं है, इसके नसीब में कोई बेटे हैं या नहीं है। तो ये तू पूछ ले, अगर तो तेरे भाग में है तो तू एफर्ट करती रहे, कोशिश करती रहे, अपना ट्रीटमेंट कराती रहे, इलाज कराती रहे,
اور اگر تیرے بھاگ میں ہی نہیں ہے تو چپ کر کے آرام سے بیٹھ جا, تجھے پتا تو چلے نا بھی یار تیرے تو بھاگ میں ہی کوئی نہیں, تو بس ساری اپنی کوششیں چھوڑ دے. ہم بھی یہی سوچتے ہیں, اس عورت نے بھی وہی سوچا, اس کو بات بڑی پسند آئی, اپیل کری, لاجک پہ تھی. وہ اگلے دن اسی دن پہنچ گئی موسیس جی کے پاس, اور موسیس جی کو جا کر یہ کہتی کہ ذرا مجھے یہ بتائیے کہ رب سے پوچھ کے کہ میرے بھاگ میں بچے ہیں یا نہیں. موسیس جی نے کہا ٹھیک ہے, کل شام کو آ جانا, میں آج رب سے پوچھ کے آپ کو اس کا اتر لے کے بتا دوں گا. موسیس جی رب کے پاس جاتے ہیں, اور وہ جو پہاڑ ہے جس پہ وہ کھڑے ہو کے, ایجپٹ میں وہ طور پہاڑ جو ہے اس پہ کھڑے ہو کے رب سے بات کرتے تھے, تو ادھر جا کر رب سے یہ کہا کہ وہ جو فلاں عورت ہے, وہ سنت نگر کی رہنے والی, وہ یہ کہہ رہی تھی, تو یہ بتائیے کہ کیا اس کے بھاگ میں بچے ہیں یا نہیں ہیں. اب ڈیسٹنی کا ہولڈر رب, ڈیسٹنی میکر رب, ڈیسٹنی رائٹر رب, اس کا ریکارڈ رکھنے والا رب, اور خود رب سے ہی موسیس جی پوچھ رہے ہیں. کسی بندے سے نہیں پوچھا, کسی گرو سے نہیں پوچھا, کسی میسنجر سے نہیں پوچھا کہ لوگ یہ کہیں گے یار اسے کیا پتا تھا, اسے کیا اتھارٹی تھی. خود رب سے پوچھا کہ یہ بتا دو کہ فلاں ناری جو ہے اس کے بھاگ میں بچے ہیں یا نہیں ہیں. اب رب جواب دے رہے ہیں. کس کو جواب دے رہے ہیں؟ مجھے اور تجھے نہیں, اپنے بہت ہی پیارے میسنجر کو, موسیس کو, جن کے ساتھ یہ دھوکے کا بھی چانس نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی اور شکتی بات کرے اور وہ کہے کہ میں تیری رب ہوں. موسیس کے ساتھ کوئی دوسری شکتی نہیں بات کر سکتی, وہ بہت بڑے پراپٹ ہیں اور بہت بڑے لیول پہ ہیں. تب رب نے جواب دیا کہ نہیں, اس کے بھاگ میں کوئی بچے نہیں ہیں. اب یہ نہیں کون کر رہا ہے؟ رب کر رہا ہے. اور ڈیسٹنی لکھنے والا کون ہے؟ رب ہے, مالک رب ہے. جس نے ڈیسٹنی لکھی ہے وہی رب کہہ رہا ہے کہ نہیں, اس کے بھاگ میں کوئی بچے نہیں ہیں. اب موسیس جی نے آ کر اس ناری کو بتا دیا کہ بھئی تیرے مقدر میں, تیرے بھاگ میں, تیری ڈیسٹنی میں, تیری تقدیر میں بچے نہیں ہیں. یہ دو جگہ سے نہیں ہو گئی ہے. رب نے بھی زبان سے بول دیا نہیں, اور رب کے اتنے بڑے پرافٹ نے بھی بول دیا کہ نہیں. اب اس کے بعد مجھے ذرا یہ بتا دیں کہ کہیں یس کی کوئی گنجائش بچتی ہے؟ ٹاپ موسٹ اتھارٹیز نہیں کر رہی ہیں, رب وہاں سے بھی نہیں ہو گئی ہے. جو اصل ڈیسٹنی والا ہے, جس نے لکھنا ہے, جس نے ڈیسٹنی بنانی ہے, اس نے بھی نہیں کر دیا ہے. اور اس پرافٹ نے بھی آ کر اسی نہیں کو انڈورس کرتے ہوئے پھر سے دوبارہ بول دیا کہ تیرے باغ میں بچے نہیں. اب اس ناری کی تسلی ہو گئی, اس کو وشواس آ گیا کہ میرے باغ میں تو بچے ہی کون نہیں ہے. یہ جا کر آرام سے اپنے گھر میں بیٹھ گئی. اس نے ساری اپنی وہ ٹریٹمنٹ, علاج, ایفرٹس, جو کچھ بھی وہ بیچاری کر رہی تھی دنیا داری کے حساب سے, سب کچھ اس نے چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ گئی کہ جی میرے یہاں تو بچے آنے ہی نہیں. اب ہوا کیا, 6 ماہ کے بعد اسی ناری کی گلی میں, اس کے محلے میں, اس کی بستی میں ایک ایسا شخص آتا ہے جس نے ایک لمبے عرصے کا ورت رکھا ہوا ہے, اور وہ ادھر آ کر صدا لگاتا ہے, آواز دیتا ہے کہ بھیا کوئی مجھے اتنی دیر کا ورت توڑوا دے, میرا ورت کھلوا دے, مانگی مراد پوری پائے. اب یہ ناری بھی اندر سن رہی تھی. اس نے دل میں سوچا کہ مانگی مراد تو پوری ہونی کونی ہے, چلو ایٹ لیسٹ اس کا ورت تو کھلوا دو. اب اس ناری نے اس کو ڈرائنگ روم میں بلوا کے اس کو بھوجن کرا دیا, اس کو دودھ پرشاد جو بھی اس نے پریزنٹ کرنا تھا وہ دے دیا. اب اس بندے نے جب وہاں سے بھوجن کر لیا تو بھوجن کرنے کے بعد جاتے ہوئے اس نے اس ناری کو پرارتھنا دی, دعا دی کہ جاؤ رب تجھے 3 بچے دے, جاؤ رب تجھے 3 بچے دے. یہ ناری بیچاری نے دعا سن کے نا سر نیچے کر لی, افسردہ ہو گئی, پریشان ہو گئی. اور پریشانی کی وجہ کیا تھی؟ پریشانی کی وجہ یہی تھی کہ جب وہ دعا مل رہی ہے جو کبھی پوری ہی نہیں ہونی, مجھے وہ دعا دی جا رہی ہے جس کے پورے ہونے کے چانسز نہیں ہیں, کیونکہ رب نے بتا دیا ہے, رب نے لکھ دیا ہے.
اور रब ने तो डेस्टिनी में यही लिखा है कि इसके यहाँ बच्चे नहीं है। और ये बंदा कह रहा है रब तुझे 3 बच्चे दे, तो ये दुआ तो पूरी नहीं होनी। इसकी बजाय अगर ये मुझे ये दुआ दे देता कि जाओ तुझे दिल्ली के फलां फ्लैट में फलां मतलब के प्लाजे में 3 फ्लैट दे दिए, 3 प्लाजे दे दिए, तो चलो तू भला हो जाता। कोई 3-4 फैक्ट्रियां मेरे नाम कर जाता जाते हुए, या 3-4 मुल्कों की नेशनलिटी दे के चला जाता, तो ऐसी दुआ दे देता जिससे मेरा को भला हो जाता है। बच्चों वाली दुआ दे के जा रहा है, इसका मतलब है वर्त करवाया भी बेसूद गया। खैर बेचारी चुप कर गई, रो के बैठ गई अपने घर में। रब का करना ऐसा हुआ, वक्त गुजरता है, रब उसको पहला बेटा दे देता है, वक्त गुजरता है, रब दूसरा बेटा भेज देता है, वक्त गुजरता है, रब तीसरा बेटा दे देता है। जब 3 बच्चे आ गए ना, अब इस नारी ने दिल में सोचा भी यार ये क्या है, ये मोसेस क्या है, और ये कैसे क्लेम करते हैं कि जी मैं रब से बात करता हूं और रब से बात करके तो मैं ये बताता हूं। हाउ इज इट पॉसिबल, ये ऐसे हो सकता है कि रब ये कहे और फिर जो है ना वो मुझे मिले ना। अब इसने उस वक्त तीनों बच्चों को साथ लिया और मोसेस जी के दरबार की तरफ चल पड़ी। एक बच्चा इस बाजू के साथ, एक बच्चा इस बाजू के साथ, एक कानों पे बैठाया हुआ। पहुंच गई मोसेस के दरबार में। मोसेस ने भी जाते ही पहचान लिया अम्मा को कि ये तो अम्मा वही है जो मेरे पास 5-7 साल पहले आई थी और उस वक्त ये स्यापा बता रही थी। तो ये तो 3 बच्चे लेकर आ रही है, पता नहीं ये बच्चे कौन है। तो जाते ही उसने कहा मोसेस जी वैसे तू दुनिया ਨੂੰ ਚੰਗਾ बेवकूफ बनाया हुआ है, सारियां ਨੂੰ कहना कि मैं जाके रब नाल गल्लां करदा ते रब कोलों पुछदा कि क्या तेरा रब झूठ बोलदा है, तेरा रब झूठा है। तू रब कोलों पुछ के मैनू दस्सिया सी ना कि जी तेरे हां बच्चे हैं या नहीं, ते तू ते क्या सी कि नहीं, ये 3 10 कित्थों आए ने, ये मैं जम्मे ने, मैं ये मेरे बच्चे ने, ते मैनू जरा ये दस भी आए कित्थों ने। मोसेस जी ना उत्तों बोलन जोगे, ना थल्लों बोलन जोगे, ना इधरों बोलन जोगे, ना इधरों। हथ जोड़ के कहते माता जी क्षमा दे दियो, मैं कल रब को पूछ के ये जवाब दे सकदा, क्योंकि नहीं उन्होंने नहीं कहा सी, मैं नहीं कहा सी। ठीक है, पूछ ले रब को भी 3 कित्थों आए ने। अब मोसेस जी जाते हैं फिर दोबारा, और जाते ही लड़ाई। मोसेस जी बड़े गर्म मजाज के थे, मोसेस जी ठंडे प्राकट नहीं थे कि जो लोगों को बड़ी आसानी से माफ करते। इन्होंने बड़े बड़े खड्डे लिए, बड़ी लड़ाइयां लड़ी हुई हैं। जाते ही रब के साथ भी वही रोला, रब्बा तू चंगा काम किया है, मैनू तू क्या है कि वो पाक च बच्चे नहीं है, वो गल 1 दी भी नहीं 2 दी भी नहीं, वो 3 लेके आ गई है, वो तो पूरा डर लेके आ गई है, वो 3 कित्थों आए ने। तो रब ने मुस्करांदिया होया धीमे लहजे विच मोसेस नूं जवाब दिता, ओए मोसेस और जदों तू मेरे कोले आया सी, तू आके उस लेडी दे बारे तकदीर पूछी सी ना, तू उस लेडी दे बारे बच्चे मंगे तो नहीं सन ना। ये जो कहते हैं ना कि गुरु जी के दरबार में जाकर मांगा ना करो, बस चुप करके खलो जाया करो, यह उन्हां दे लई जवाब है। मोसेस को रब ये कहता ना मार रहा है, क्या मोसेस को रब ताना मार रहा है, रब सीख दे रहा है, रब समझा रहा है, मोसेस को समझा रहा है कि मोसेस उस वक्त जो तेरा कर्म था, तेरा कर्म ये था कि तूने चुप करके आके मेरे से ये पूछा कि रब्बा इसके बाद में बच्चे हैं या नहीं। तूने सिफारिश नहीं करी उस नारी की, तूने आकर मेरे से मांगे नहीं थे, तूने दुआ नहीं की थी। अगर तू मेरे से मांग लेता, तू मेरे से दुआ कर देता, मैं तेरे मांगने पे भी, तेरी दुआ करने पे भी तकदीर बदल देता और मैं उसको दे देता। लेकिन तूने तो दुआ की ही नहीं, तूने तो मांगा ही नहीं, तू तो संगत बना रहा। ठीक है, जब तू संगत बनेगा तो फिर मैं तो वही फैसला सुनाऊंगा जो तकदीर का फैसला। मंगा तो तू है नहीं, या संगत भी ऐसे ही करती है, ये समझते हैं कि ये इंटरफेरेंस हो जाएगा, ये इंटरवीन हो जाएगा, ये डेस्टिनी के ऊपर अनफॉलो हो जाएंगे, हम तो पापी हो जाएंगे, हम तो ये हो जाएंगे। और यही सीख रब ताना मार के मोसेस को सिखा रहा है कि चूंकि तू मंगिया नहीं सी, तू आके मुंह अपना सी के खड़ा रह गया सी, इसलिए मैं तेनू उदों वो तकदीर का फैसला सुना दिता सी कि जिहड़े मंगदे नहीं उन्हां लई ते फिर तकदीर ही चलेगी जिहड़ी तकदीर लिखी हुई है। मैं तकदीर का फैसला तेन सुना दिता सी। हमने कहा भी चलो वो तो ठीक है,
तकदीर का फैसला तो तू सुनाया सी, पर यह तो दस भी मंगया किन्ने? मैं तो तेरे को आके मंगया नहीं। मोसेस नूं रब ने कहा कि मंगया किसी होर ने सी, तू नहीं मंगया। मंगण वाला कोई होर सी। रब्बा वो कौन है? वो फलां है, फलां जगह ते रहिंदा है, उन्होंने जाके लभ लै। ये वो सी जिन्हें मेरे को आके नहीं पूछया सी कि रब्बा दस इहदी तकदीर च बच्चे हैं या नहीं है। उन्हें पूछण वाला रोला नहीं पाया सी जिहड़ा असीं हर वेले रोला पाई रखने ना। एस्ट्रोलॉजरां कोलों जाके पुछदे हैं, नंबरालोजिस्टां कोलों जाके पुछदे हैं, फिगरालोजिस्टां कोलों जाके पुछण लग पैंदे हैं, पमेस्टरां कोलों जाके पुछण लग पैंदे हैं। असीं भी सारे पुछण वाला काम करने कि दसो साडी तकदीर च की है, और ये सानू सारे तकदीर दसदे ने। असीं पुछदे हां ते वो दसदे ने। असीं तकदीर मंगदे नहीं, असीं तकदीर पुछने हैं। ए खाली पुछण दे ते दसण दे पैसे लेंदे। ऐसे ही मोसेस ने डेस्टिनी बताई थी, डेस्टिनी मांगी नहीं थी। अब बात का समझ आ रही है? और जब हम किसी जगह पे जाते हैं, हम जब किसी गुरुद्वारे में जाते हैं, किसी मंदिर में जाते हैं, किसी चर्च में जाते हैं, किसी मॉस्क में जाते हैं, किसी दरगाह में जाते हैं, किसी दरबार में जाते हैं, हम वहां जाके उसके आगे हाथ फैला के पूछते नहीं है कि बाबा दस यह चीज साडे भाग च है या नहीं है। हम क्या करते हैं? असीं तो जाके सीधा स्यापा पा देने, बाबा दे दे, रब्बा दे दे। रब को जाके सीधा मंगते हैं, ऐ नहीं वो को पूछते रब्बा ये तो तकदीर च लिखी है कि नहीं लिखी। ठीक है ना? ये इंटरवीन असी करते हैं, असी रब की लिखी हुई तकदीर के उत्ते बोलते हैं। ये इंटरवेंशन करने हैं, असी रब को मंगने हैं। या तो रब सानू कोई होर दर दस दे कि भाई डोनाल्ड ट्रंप को चले जाओ, उत्थे जाके मंग लो, मेरे को आओ ना तो मंगना नहीं, इत्थे आके मुंह सिੱਧੀ रखना है। जे अगर मुंह खोलना जे, बकवास करना जे, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप को चले जाओ। अगर तो कोई दूसरा दर है रब का तो असं उत्थे जाके मुंह खोल लेने। तो जे रब ही इको है तो फिर तो भाई असी इत्थे ही दसना है जो कुछ भी है, जिहड़ा भी स्यापा पाना है, जिहड़ा भी मंगना है, इत्थे ही मंगांगे। तो रब ने उस बंदे का पता दे दिया कि वो फलां बंदा है जिसने आकर मेरे से मांगा था, और मैंने उसके मांगने पे क्या किया? अगों उन्होंने डांट नहीं पिलाई, उन्होंने थप्पड़ नहीं मारिया, उन्होंने कुटिया नहीं है। और नलायका तेनों नहीं पता मैं डेस्टिनी च लिखे ही नहीं है तो तू मंगने गया मेरे को? तू तो बड़ा नलायक आदमी, जा तू तो संगत चों निकल गया क्योंकि तू तो मंगन गया। साडे तो इत्थे फौरन संगत विचों कढ के बाहर मार देने कि बंदा मंगन लग पै। मोसेस के जमाने में भी ऐसी ही संगत थी जैसी आज के जमाने में है। उस वक्त की संगत भी ऐसे ही बातें करती थी, इसी वजह से उनका फेथ भी ऐसा ही था। अब मोसेस ने वापस आके उस लेडी को बताया कि माता जी तेरी तकदीर शक्दीर में कोई नहीं था, तेरे मुकद्दर में कोई नहीं थे बच्चे, मगर तुझे फलां बंदा प्रार्थना दे गया है, कोई दुआ दे गया है, ये उसकी दुआ की वजह से रब ने दोबारा से लिखे हैं, डेस्टिनी तेरी चेंज करी है, तेरा मुकद्दर चेंज करके दोबारा लिखा गया है, तेरे मुकद्दर में इंटरवेंशन हुई है, तेरे मुकद्दर में इंटरफेरेंस की गई है किसी ने। रब के लिखे हुए काम के आगे कोई और आया है, ये उसकी वजह से हुआ है। अब अपने अपने फेथ, अपने अपने विश्वास इस कथा से जरा सीधे कर लेना, जिस जिसको जोर लगने की जरूरत है। ये तीन चीजें एक ही कथा से सीधी हो रही हैं, हमारे तीन क्वेश्चन एक ही कथा से क्लियर हो रहे हैं। अब मूसेस को उसका बड़ा क्रेज हुआ कि यार मैं वो बंदा तो देखूं, इतने बड़े लेवल का बंदा है कि रब तकदीर लिख दे, रब इतना बड़ा रब, वो लिखे तकदीर और वो किसी के कहने पे चेंज कर दे। हु इज दैट पर्सन? अब उस बंदे को ढूंढने लग गए, बड़ी ट्राई मारी, बतेरी कोशिशें करी, वो बंदा नहीं ढूंढा। फिर वापस आकर रब ने क्या, रब्बा वो तो नहीं लभ्या। रब ने दोबारा एक और एड्रेस दे दिता, जा उन्होंने फलानी थां ते ढूंढ। उत्थे जाके ढूंढिया, उत्थे भी नहीं मिलिया। फिर रब ने तीसरी जगह दसी, उत्थे भी नहीं मिले। फिर पता है रब ने की किया, मूसेस तेनों इंज नहीं लभना वो बंदा, किंज लभेगा? तरीका तेनों मैं दस देना, लभ ढूंढ ले। ऐदां कर, परात ले ले, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਛੁਰੀ ਰੱਖ ਲੈ,
اور فلانے علاقے وچ چلے جا, اتنے جا کے ہوکا لا کہ رب دے ناں تے جسم دی بوٹی دے دیو, رب دے ناں تے جسم دی بوٹی دے دیو. جیڑا بندہ تینوں میرے ناں تے جسم دی بوٹی کٹ کے دے دے, سمجھ لویں اے او بندہ ہے کہ جہدے کہن تے میں تقدیر چینج کیتی ہے. موسیس نو بھی ذرا سمجھ آ گئی کہ یار گل تے واقعی بڑے اچے لیول دی ہے. اب موسیس جی نے پرات لے لی, پرانے وقتوں والی, وہی پیتل والی پلات, اور بیچ میں چھری رکھ لی اور چل پڑے, اور ادھر جا کے وہ لگانا شروع کر دیا. رب کے نام پہ جسم کی بوٹی دو, رب کے نام پہ جسم کی بوٹی دو, رب کے نام پہ جسم کی بوٹی دو. وہ ساری دنیا کولوں گزرے تے نالے ہسے نالے مذاق کرے کہ دسو. موسیس بھی چلے ہو گئے نے کہ رب دے نام تے جسم دی بوٹی منگتے ہیں. وہ اس محلے چ کدی کسی نے روٹی نہیں دیتی تے یہ اتنے کھڑے ہو کے بوٹیاں منگن ڈے نے, اتنے انہوں نے بوٹی لبے گی. پھر ایک بابا آیا, انہیں آ کے موسیس نو کہا بھی ایتھے تینوں کو نہیں لبنا. اچھا پھر میں کدھر جاواں؟ انہیں کہا وہ فلانے پہاڑ دے وچ چلے جا, وہ تھلے جڑی غار ہے نا, جڑی کیو ہے, اتنے ایک بابا بیٹھا ہے, پتہ نہیں کنی دیر دا وہ پوجا کر رہا ہے, اس بابے کولے چلے جا, وہ تینوں دے سکتا ہے جسم دی بوٹی, باقی تینوں کسی نے جسم دی بوٹی نہیں دینی. موسیس اتنے پہنچ گئے, اس پہاڑ تے چڑھے, اس کیو وچ گئے, غار وچ گئے, اتنے گئے تے اگوں بندہ رب دی پوجا دے وچ مست کھڑا ہے. موسیس نے ویٹ کیتا, انہیں اپنی پوجا فنش کی, تے موسیس دی طرف متوجہ ہو کے موسیس دے چرن چھوندا ہے, انہاں نوں پرنام کردا ہے, رسپیکٹ دیندا ہے, بٹھاندا ہے, اور موسیس کول پوچھدا ہے کہ جی موسیس جی دسو تہاڈے آن دا مقصد کی ہے. موسیس جی نے چھری اگے دے دیتی تے پرات ہاتھ چ پھڑا دیتی کہ ابھی رب دے نام تے جسم دی بوٹی چاہیے. اگوں وہ بندہ موسیس جی نو کوشچن کردا ہے. اے کوشچن موسیس نو نہیں یاد آیا رب کو پوچھنا, موسیس نو وہ بندہ کوشچن کر رہا ہے کہ مینوں اے دسو جی موسیس جی تہانوں جسم دے کہڑے حصے دی بوٹی چاہیے, رب نے کہڑے حصے دی بوٹی منگی ہے؟ موسیس جی کہندے یار اے تے نہیں مینوں پتا کہ انہوں نے کہڑے حصے دی بس بوٹی منگی, مینوں اینا انہوں نے کہا کہ جڑا بندہ تینوں جسم دی بوٹی دے دے اس بندے نو تلاش کر, میں تے اس تلاش چ نکلیا ہوا. تے او بندہ مسکرا کے کہندا چلو موسیس جی انج کردے ہاں نا کہ جسم دے سارے حصیاں دی بوٹی کٹ کے وچ رکھ دینے, تسی پرات بھر کے لے جاؤ نا, تے رب کو پوچھ لیا جے بھی اپنی پسند دے وچوں بوٹی چاہ لے جڑی تینوں چاہیے. اب جب وہ آدمی نے بوٹیاں کاٹنا شروع کریں, اپنی باڈی کاٹ کاٹ کے, اپنا شریر کاٹ کاٹ کے پرات میں رکھنا شروع کرا, ابھی اس نے 3-4 بوٹیاں ہی کاٹی تو آکاش وانی آئی, رب کی آواز آئی کہ موسیس ہے, اور تو نے تو ایک ہی بوٹی مانگی تھی نا, تیرا سوال تو ایک بوٹی کا تھا نا, تجھے تو میں نے ایک بوٹی کے لیے بھیجا تھا نا. اور تو ایک بوٹی مانگے, تو ایک بوٹی مانگے, اور جس سے تو مانگے وہ اتنا بڑا سیکریفائر ہے, اتنا بڑا میرے نام پہ لٹنے والا ہے کہ وہ ایک کے جواب میں تیرا تھال بھرنے کو تیار ہے. اب مجھے یہ بتا کہ اگر یہ بندہ میرے دربار میں آ کر میرے سے بچے مانگے تو میں آگے سے یہ ارچنے ڈالوں گا کہ جاؤ بھاگ جاؤ, تم کون ہوتے ہو انٹروینشن کرنے والے, تم کون ہوتے ہو میرے سے مانگنے والے, تم کون ہوتے ہو انٹرفیئرنس کر کے تو میری تقدیر کے اندر آلٹریشن کرنے والے, جاؤ چلے جاؤ. کیا میں ایسے کہہ دیتا؟ وفا کا تقاضا یہ ہے کہ یہ ایک بندہ ہے, یہ ایک انسان ہے, یہ ایک منش ہے. اگر تو منش سے, بندے سے, پنج بوتک سے تو میرے نام پہ ایک بوٹی مانگے اور تیری ایک بوٹی کے جواب میں وہ اپنا پورا بدن کاٹ دے, تیری تھال بھر دے, مجھے میرے رب کے رب ہونے کی قسم ہے اس نے صرف 3 کہے تھے, اگر وہ 300 بھی کہتا تو میں 300 بچے بھی دے دیتا. میں رب ہوں, میں رب ہو کے لجا نہ نبھاؤں, میں تقدیر لے کے پھرتا رہوں کہ نہیں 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 میں نے تو یہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے, میں یہ کرتا رہوں. اگر کوئی شخص ہو کے, انسان ہو کے, بندہ ہو کے وفا کی ساری حدیں کراس کر جائے اور میرے نام پہ یہاں تک مر مٹ جائے, میرے نام پہ یہاں تک بک جائے کہ وہ اپنے جسم کی بوٹیاں تک کاٹ کے پرات میں رکھ دے جب میرے نام پہ بات بکنے کی آئے, تو کیا میں اس بندے کے لیے تقدیر لے کے بیٹھا رہوں, آگے سے یہ کہتا رہوں کہ نہیں تیری تقدیر میں نہیں ہے, میں رب ہوں. اس لیے موسیس یہ بات
तुझे भी सोचने की है कि जिस्म तो तेरा भी इंसान का था, तू अपने जिस्म से भी तो बोटी दे सकता था, तूने अपने जिस्म से क्यों नहीं दी? तू छुरी लेके आगे क्यों चल पड़ा था? हम अगर रब के नाम पे वाकई इतने लुटने वाले हों और रब के नाम पे वाकई इतना कुछ देने वाले हों और रब वाकई अगर हमारे लिए इतनी बड़ी प्रायोरिटी बन जाए, तो फिर रब तकदीर अपनी उठा के आपके आगे रख देता है और बंदे से ये कहता है कि जो तेरे दिल में आता है इसमें लिख ले। ये रब की यारी है, ये रब की इंटरवेंशन नहीं है, इंटरफेरेंस नहीं है। इंटरफेरेंस वो करते हैं जो रब से लड़ते हैं। रब से जो लड़ाई लेते हैं वो इंटरवेंशन करते हैं। ये रब से लड़ाई लेने वाले नहीं हैं, ये रब के नाम पे बिकने वाले हैं, ये रब के नाम पे मिटने वाले हैं, ये रब के आगे झुकने वाले हैं, ये रब को रब कहने वाले हैं, ये रब को रब मानने वाले हैं, ये रब की वफा में अपने आप को फना करने वाले हैं। और अगर कोई शख्स इस रास्ते पे चलता हुआ रब के पास पहुंचता है जो वफा की इंतहाओं को छू जाए, फिर रब उन वफादारों को सीने लगाता है, गले लगाता है और उनसे कहता है, ए फड़, ए तकदीरी, ए कलम, जो तेरे दिल में आंदा है तो उसे लिख दे, जो लिख देगा पूरी मैं कर देगा, क्योंकि मालिक ते मैं आना, काम ते मैं करना है ना, तू जो कहना है ये लिख दे। ये सैक्रिफिकेशन का जो रास्ता है, इस रास्ते की जब हम इंतहा को छू लेते हैं तो फिर रब और हमारे दरमियान में पर्दे निकल जाते, फिर हमें रब मिल जाता है। लेकिन सैक्रिफिकेशन करने के रास्ते में भी हम हमेशा नाकाम रहते हैं। हमारे पर्स में जितने भी पैसे होते हैं, जब भी कभी कोई रब के नाम पे पैसे मांगने वाला आता है, हम हमेशा सबसे छोटा जो सिक्का होता है, छोटा जो रुपया होता है, छोटा जो नोट होता है, वो उठाकर हमेशा रब के नाम पे देते हैं। तो रब भी फिर अपनी ब्लेसिंग बांटते हुए जो सबसे छोटी ब्लेसिंग होती है वही उठाकर तेरी झोली में डालेगा। जैसा तू रब से सलूक करेगा वैसा ही रब तेरे साथ सलूक करेगा। अगर तू अपने रब के साथ ऐसे ही सलूक करे कि अपनी सबसे अच्छी, सबसे बेस्ट, सबसे बेहतर चीज रब के नाम पे देगा, तो रब भी तुझे वही चीज देगा। एक बंदा एक गुरु के पास गया, बड़ा लंबा सफर करके और बड़ी गर्मी में बड़ी मुश्किल से पहुंचा और गुरु के पास जाके कहता, गुरु जी मैं बड़ी दूर से ट्रेवल करके आया हूं, आपसे ये अर्जी है कि आप मुझे कोई नसीहत कीजिए, कोई मुझे नसीहत जरा इस नोटबुक पे लिख दें। तो वो आगे से गुरु कहते, यार नसीहत की करनी है, बस इन्नी नसीहत मैं तेरे वास्ते कर रहा कि यार रब नू अपने तू वड्डा जानी, रब नू अपने तू वड्डा जानी। वो ऐदा मत्था फड़ के बह गया कि यार मैं किस कूफ को ले आ गया, किस पागल को ले आ गया, किस मेंटल को ले आ गया। एडा लंबा मैं सफर किया सी, मैं किसी गुरु को ले चलिया ते अजीब गुरु है, इनू इन्ना नहीं पता कि यार रब ते हर इंसान तो वड्डा है, तो मैं किवें रब नू अपने तो छोटा समझा, मैं भी रब नू अपने तो वड्डा ही समझना, ते मैनू अगों नसीहत कर रहे हैं रब नू अपने तो वड्डा जानी। वो कहता गुरु जी मजाक ना करो, मजाक अपनी थां ते, हसना खेडना अपनी थां ते, मैनू रियल दे विच हकीकी तौर ते नसीहत करो जिहड़ी कोई नसीहत मेरे काम आवे। उन्होंने कहा ऐस तो वड्डी नसीहत को नहीं दी पुत्र, रब नू अपने तू वड्डा जान। वो चिल्ला के थले बह गया, कहंदा भी शायद गुरु जी हंसी दे मूड च ने, इन्हां दा शायद मूड ठीक नहीं है और सीधी तरह को गल नहीं करना चाहते। वो आधा घंटा बैठा रहा, लोग आई गए जाई गए, सारा जिसले अद्धे घंटे बाद ठंडा हो के तो कहंदा गुरु जी हुण जरा आराम दे नाल जरा सीरियस हो के प्लीज, ए मेरी आखिरी बारी बिनती है, मैं तीसरी बारी बिनती कर रहा कि मैनू ए दे कापी दे उत्ते कोई नसीहत लिखो, कोई एडवाइस लिखो। ते गुरु जी फिर मुस्कुरा के कहंदे पुत्र मैं तेनू पहली बारी जो कहा है मैं ओहो ही हुण कहन दिया कि रब नू अपने तू वड्डा जान। कहंदा गुरु जी एक ते मैनू तुहाडे इन्हां गुरुआं दी, इन्हां बाबियां दियां ना ए गल्लां नहीं समझ आंदियां कि तुसी पता नहीं की कहंदे हो। तो मैं पागल हाँ, मैं मेंटल हाँ, मैं नॉन बिलीवर हाँ, मैनू तुसी की समझदे हो? मैं रब नू अपने तो छोटा समझना, मैं तो समझना कि रब साडे तो बहुत वड्डा है। उन्होंने कहा बस फिर इस गल नू ना अपने अंदर भी उतारना,
सिर्फ ऐस हलक तू कंडी तू उत्ते उत्ते ना कह रब वड्डा है, रब वड्डा है। सिर्फ जुबान ना कह, इथों दिल तू भी गवाही दे ना कि रब वड्डा है। हाले तक तेरा दिल नहीं मन्निया, सिर्फ जुबान नाल गवाहियां दे रहे हैं, जुबान नाल कह रहे हैं रब वड्डा है, रब वड्डा है, रब वड्डा है, अंदरों नहीं कहना है। उन्हें कहा जी मैं तो अंदरों कहन दिया, मैं तो दिल तू कहन दिया। उन्हें कहा ठहर फिर इतना कर कि तू अज दी रात रह साडे कोले, ਆਪਾਂ इस टॉपिक ते ना कल फिर दोबारा गल करा। उन्हें कहा जी ठीक है। हुण उन्हां दे छोटे छोटे कमरे बने हुए सन गैस्टां वास्ते। उन्होंने कहा यार इस रूम नंबर 11 दे विच जिहड़ा है ना जाके इहनूं ठहरा दिओ। रूम नंबर 11 च उहनूं ठहरा दिता गया। हुण गुरु जी ने शाम का भोजन उहदे अल्ले भिजवाया। हुण दो जिहड़े भाजियां सी, दो सालन अलहदा अलहदा सी, एक सालन होर ते दूसरा सालन होर। एक एवं बेकार जा ते एक जरा चंगा चोसा घी सी, चंगा पा के भुन भुना के बड़ा सोहना तैयार किया होया। ते रोटियां भी इसे तरह दो, एक बड़ी वड्डी बड़ी सोहनी साफ सुथरी ते दूसरी जरा सड़ी हुई जली हुई ते काली ते टुटी भज्जी ते मोटे आटे दी मोटे कंढियां वाली एक वो रोटी भिजवा दी। जदों खाना उहदे कमरे च भिजवाया ते नाल ही गुरु ने ना एक अपने बैगर नूं एक फकीर नूं भी उधरों दवा दव जिहड़ा ना 2 मिनटां बाद उत्थे कमरे च भेज दिता। उन्हें जाके उन्होंने कहा भाजी रब दे नां ते कोई खाना दे दिओ। ते इस जने ने जिहड़ी वो छोटी रोटी सी ना उहदे उत्ते जिहड़ा वो सालन थोड़ा जिहा मट्ठा पक्या होया सी ना वो सालन उहदे उत्ते रख के वो भाजी उहदे उत्ते रख के ते वो रोटी फकीर दे हत्थ फड़ा दित्ती। जिहड़ी जरा मोटी चंगी चोसी साफ सुथरी पक्की हुई सी वो रोटी जने ने बह के जो जिहड़ा सालन चंगा पक्या होया सी उहदे नाल बह के जने ने रोटी खा ली। सुबह नाश्ते के टाइम ते फिर इंज कीता, एक पराठा चंगा दुल्लड़ पका के बलाना पका के बड़ा सोहना पका के दूसरा पराठा जरा मट्ठा ते इसे तरह ही नाल 2 भाजियां भेज दित्तियां। हुण उधरों नाल बैगर गया, वो बैगर ने भी जाके कहा कि जी रब दे नां ते कोई खाना दे दिओ जी। उन्हें वो जिहड़ा मट्ठा पराठा सी उहनूं दे दिता, चंगे वाला पराठा आप जणे ने मड़ लिया ते जिहड़ा भाजी चंगी सी वो आप लई रख ली ते जिहड़ी माड़ी सी उहनूं फड़ा दित्ती। 2 दफा उन्हें 2 खाणियां ते इंज ही कीता। दोपहर नूं गुरु जी ने उहनूं सद लिया, जाओ यार रूम नंबर 11 वाले नूं सद के ले आओ। उन्होंने कहंदे हाँ भी पुत्र कल वाले टॉपिक ते आपां फिर अज फिर दोबारा बहस करिए। उन्हें कहा हाँ जी मैनूं जरा समझाओ। उन्हें कहा पुत्र तू मैनूं इह दस भी कल तैनूं शाम नूं खाना मिलिया? आखे जी मिलिया। खाने तैनूं की मिलिया सी? उन्होंने कहा जी मैनूं 2 रोटियां मिलियां सी, नाल 2 सालन सी। उन्हें कहा फिर तेरे कोल कोई फकीर आया सी? उन्होंने कहा हाँ जी आया सी। उन्हें कोई तुहाडे कोल कोई खाना शाना मंगिया सी? जी मंगिया सी। उहनूं तूं की दित्ता सी? उन्हें कहा जी एक रोटी मैं उन्होंने दे दी सी, एक भाजी मैं उन्होंने दे दी सी। उन्हें कहा केड़ी रोटी दी सी, केड़ी भाजी दी सी? उन्हें कहा जी वो जी छोटी जी थोड़ी छोटी रोटी सी वो मैं उन्होंने दे दी सी, ते फलानी जी सालन सी वो मैं उन्होंने दे दिता सी, दूसरा मैं खा लिया। उन्हें कहा ठीक गुड शाबाश। ते सुबह के टाइम ते की कीता सी? नाश्ते के टाइम ते की कीता सी? उन्हें नाश्ते का भी उवें ही दस्सिया कि मैं नाश्ते के टाइम ते इंज कीता सी। तो उन्होंने कहा पुत्र मैं कल दा तैनूं इहो ते समझाण दिया, इहो ते तैनूं कहण दिया कि रब नूं अपने तू वड्डा जाण। तू अगर रब नूं अपने तू वड्डा जानदा ते अपने आप नूं छोटी चीज दिंदा ना, तू छोटा से ना ते रब नूं चंगी चीज दिंदा ना, फिर मैं तैनूं समझदा कि तू सैक्रिफिकेशन दे रास्ते ते है। ठीक है। और फिर अगर तू अच्छी चीज रब दे नां ते सैक्रीफाई करदा ते रब भी तैनूं अच्छियां चीजां ते अच्छे इनाम दिंदा। तू रब नूं भी अगर लास्ट प्रायोरिटी ते रखिया होया ते रब भी तैनूं लास्ट प्रायोरिटी ते रखेगा। जदों तू रब नूं फर्स्ट प्रायोरिटी ते रखेगा तो उदों रब भी तैनूं फर्स्ट प्रायोरिटी ते रखेगा। ये 2 तरीके सैक्रिफिकेशन के और लव के जो 2 रास्ते हैं, इन रास्तों के अंदर हमें बार बार मेंटल डाइवर्शन हो सकती है, हमारे साथ हाथ हो सकता है, डिस्ट्रैक्शन हो सकती है, इंटरवेंशन हो सकती है, कहीं भी हमारा जहन धोखा खा सकता है या नेगेटिव फोर्स बीच में आ सकती है। हम नेगेटिव फोर्स के तमाम हथकंडों से तभी बच सकते हैं जब हम विजडम और ज्ञान के रास्ते पे चलने वाले होंगे। तो जब हमें विजडम और ज्ञान आ जाएगा फिर हम चाहे तो मोहब्बत का रास्ता चूज करें, चाहे तो हम सैक्रिफिकेशन का रास्ता चूज करें, चाहे तो हम विजडम का रास्ता चूज करें,
پھر راستے میں آنے والی ہرڈلز، اڑچنیں، رکاوٹیں یا ایسی کوئی چیز اگر ہوئے گی تو ہم اس کو بیٹر سے انڈرسٹینڈ کر سکیں گے، سمجھ سکیں گے کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے۔ اور اس ہاتھ کو آپ تبھی سے جان پائیں گے جب آپ وزڈم والے راستے کے بھی مسافر ہوں اور آپ اس کو بھی سمجھتے ہوں کہ وزڈم والے راستے میں چلنے سے ہمیں کیا ملتا ہے۔ ابھی جو سیکریفیکیشن والا راستہ ہے اس میں ایک ایگزامپل میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا۔ سیکریفیکیشن والے راستے میں ایک پرافٹ اور بھی گزرے ہیں جوش کے، جس کو ابراہیم جی کہتے ہیں۔ ان کا نام بڑا مشہور ہے، پوری دنیا ان کے نام کو جانتی ہے۔ یہ جوش میں اور مسلموں میں یہ جو ایک وہ کرتے ہیں قربانی، یہ اصل میں وہ ابراہیم کے ہی ایک ایکشن کی یاد میں یہ چیز کی جاتی ہے۔ اور وہ کیا تھا، ابراہیم کی پہلی بیوی تھی اور وہ پہلی بیوی تقریباً کوئی 50-60 سال کی ایج تک ان کے ساتھ رہی، مگر اس میں سے رب نے کوئی بچہ نہ دیا۔ پہلی بیوی نے خود ہی ان کو ایڈوائز دی، نصیحت کری کہ جی آپ بچے کے لیے کوئی دوسری شادی کر لیں۔ خود انہوں نے لڑکی پسند کری، اپنی مرضی سے اس کی شادی کری، لیکن ایک نیچرل فیلنگ ہے کہ عورت کبھی بھی اپنے اوپر سکون کو برداشت نہیں کرتی، اور پھر جب وقت آنے پہ رب نے اس کو بیٹا دے دیا تو اسی پہلی ماں نے اس سوکن کو بچے سمیت گھر سے نکالنے کا کہا کہ اس عورت کو بھی آپ نے نہیں رکھنا اور بچے کو بھی نہیں رکھنا، ان کو یہاں سے نکال دو، ان کو چھوڑاؤ، میں نہیں ان کو گھر میں رہنے دوں گا۔ ابراہیم اپنے اس نوزائیدہ بچے کو لے کے اور اس بچے کی ماں کو لے کے، یہ آج جہاں مسلح پوجا کرنے کے لیے مکہ میں جاتے ہیں، جس کو آپ، اس کا ایک پراپر نیم ہے ان کی اس بلڈنگ کا جس کے گرد یہ گھومتے ہیں، خانہ کعبہ۔ بلڈنگ کا نیم ہے، مکہ پورے شہر کا نیم ہے، شہر کو مکہ کہتے ہیں اور خانہ کعبہ اس بلڈنگ کو، اس گھر کو کہتے ہیں جو جس کو رب کا گھر کہا جاتا ہے یا سمجھا جاتا ہے۔ یہ رب کا گھر نہیں تھا ادھر، اس وقت جنگل تھا، دائیں بائیں 10-12 میل تک جنگل ہی جنگل تھا۔ اس جنگل کے اندر ابراہیم جی اپنے اس بچے کو جس کا نام اسماعیل تھا، اس کو اور اس کی ماتا، جو ان کا نام ابھی میرے ذہن سے نکل گیا ہے، یاد آگے بات کرتے ہوئے تو میں آپ کو بتا دوں گا، سوری میرے ذہن سے نکل گیا۔ تو اس کی ماتا کو وہاں چھوڑ دیا، ان کو تھوڑا سا جل دیا گیا اور کچھ کھجوریں دی گئیں۔ اب جب یہ وہاں چھوڑ کے واپس چلنے لگے تو وہ ناری جو ہے، ان کی پتنی جو ہے، اس نے اپنے پتی سے، ابراہیم سے پوچھا کہ یہاں تم مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو، کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو؟ تو ابراہیم نے کہا تھا کہ یہاں میں تجھے رب کے سہارے چھوڑ کر جا رہا۔ تو اس نے کہا تھا کہ اگر تو ہمیں رب کے سہارے چھوڑ کر جا رہا ہے تو مجھے رب سے امید ہے کہ وہ رب ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا، وہ رب ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا۔ یہ کہہ کر ابراہیم جی چلے گئے۔ اب بعد میں وہ کھجوریں چند ہی دنوں میں ختم ہو گئیں، جل بھی ختم ہو گیا۔ اب یہ چھوٹا بچہ تھا، فیڈر پینے والی ایج میں تھا، بچے کو پیاس لگی، بچہ پیاس سے اپنی ایڑیاں رگڑنے لگ گیا، اور ادھر سے ماں جو ہے وہ، یہ دو چھوٹے چھوٹے ٹیلے تھے، پہاڑیاں تھی چھوٹی چھوٹی اس جنگلی راستے کے اندر، تو وہ ایک پہاڑی سے چلتے ہوئے دوسری پہاڑی تک اور دوسری پہاڑی سے چلتے ہوئے واپس اس پہاڑی تک جل ڈھونڈ رہی تھی کہ کہیں کوئی پرندوں کا جھنڈ دکھائی دے، کیونکہ پرندے وہاں ہوتے ہیں جہاں پانی ہوتا ہے، تو کہیں اگر مجھے پانی کے آثار ملے تو میں اپنے بچے کو وہاں سے پانی لا کے پلاؤں۔ مگر بچے کو بھی وہ چھوڑ کے زیادہ دور نہیں جا سکتی تھی، کہیں پیچھے سے کوئی شیر، چیتا، لائن، گیدڑ، بھیڑیا آ کر بچے کو نہ کھا جائے، کیونکہ بچہ چھوٹا تھا۔ اب بچہ بلک رہا ہے، بچہ رو رہا ہے، اور ماں چنتا میں بھاگے جا رہی ہے۔
تو ماں نے 7 چکر لگائے تھے اس ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی کے بیچ میں، ادھر سے ادھر ایسے بھاگتے ہوئے۔ جب 7 چکر لگا کے واپس آئیں تو وہ جو اسماعیل تھے جدھر وہ ایڑیاں رگڑ رہے تھے جس جگہ پہ، ان کی ایڑیوں کے نیچے سے ایک چشمہ پھوٹا ہوا تھا اور وہاں سے جل نکل رہا تھا، پانی نکل رہا تھا۔ اس پانی کو انہوں نے اس وقت عربک لینگویج میں جمجم بولتے ہیں اس کو۔ جمجم کا مطلب ہے ٹھہر جا ٹھہر جا ٹھہر جا، رک جا رک جا۔ تو یہ انہوں نے اس جل کو بولا تھا کہ بھائی رک جا ٹھہر جا۔ اب وہ سائڈ پہ انہوں نے پھر کناری بنا کے اس جل کو وہاں سٹور کیا، روکا۔ لوگ کہتے ہیں، اسپرچل لوگ کہتے ہیں کہ اگر اس وقت ماتا، ان کا نام ہاجرہ، ان کا نام ہاجرہ تھا، اگر ماتا ہاجرہ اس وقت اس جل کو جمجم نہ کہتی، ٹھہرنے کا نہ کہتی، رکنے کا نہ کہتی، تو شاید پوری دنیا کے انسانوں کے لیے وہ پانی پینے کے لیے ہر وقت اویل ہوتا اور وہ کہیں نہ رکتا، مگر انہوں نے اس وقت جمجم کہہ کے اس چشمے کو وہاں پہ روک دیا۔ اب یہ جو جل نکلا، یہ جل اس سیکریفیکیشن کا رزلٹ تھا جس سیکریفیکیشن کو اس کی ماں نے اور اس کے پتا نے اپنے طور پہ رب کے لیے ایکسپٹ کر لیا تھا، کیونکہ یہ پچھلی ماں برداشت نہیں کر رہی تھی کہ میرے ہاں تو اولاد ہوئی نہیں اور یہ آتی ہی گئی ہے تو اس نے بچہ جنم دیا ہے، تو اب تو ان کا ابراہیم کا دھیان خیال سارا اس بچے اور بچے کی ماں کی طرف جائے گا، تو مجھے تو پوچھے گا کوئی نہیں۔ تو وہ ایک نیچرل جیلسی میں آ کر انہوں نے ان کو وہاں بھیجا، مگر انہوں نے جب یہ بات کہی کہ میں رب کے نام پہ آپ کو چھوڑ جا رہا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ رب کے نام پہ اگر چھوڑ رہے ہو تو رب ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا۔ پھر وہاں جب ادھر سے ٹریڈر قافلے کاروان گزرتے تھے تو جو پہلا ٹرائب وہاں سے گزرا، وہ چونکہ اس جگہ پہ پھر پرندے اور جانور آ کر پانی پینے لگے تو وہ لوگوں کو دور سے پتا چل جاتا تھا کہ وہاں جل ہے، تو جو پہلا قبیلہ وہاں پہ آ کر رکا تھا انہوں نے اس ناری کو کچھ پیسے بھی دیے کہ ہمیں آپ اپنے جانوروں کو پینے کا یہاں سے پانی دیں۔ تو پھر جو بھی آنے جانے والے ہوتے وہ وہاں سے پانی لیتے اور ان کی سیوا کر دیتے۔ اس طریقے سے ان کا یہ کام چلتا رہا، ان کو کھانے پینے کی چیزیں بھی وہ بارٹر سسٹم میں دے دیتے تھے اور اس کے بدلے میں ان سے وہ پانی لے لیتے تھے، اور وہ چشمہ آج تک 1449 کے راؤنڈ اباؤٹ ایئر ہو چکے ہیں، وہ چشمہ آج تک جاری ہے، اور اسی چشمے کے اندر ابھی انہوں نے ٹیوبویل لگایا ہوا ہے، اور وہ ٹیوبویل سے پورے مکہ شہر کو پانی کی سپلائی دی جاتی ہے، اور یہ جتنے لوگ ادھر یاتری جاتے ہیں وہاں یاترا کرتے ہوئے وہاں سے یہ کینوں میں، بالٹیوں میں، ڈبوں میں جتنا بھی یہ جل لاتے ہیں آل اوور دا ورلڈ وہ جل پہنچ رہا ہے، اور وہ ایک دن کے لیے وہ چشمہ سوکھا نہیں ہے جب سے وہ شروع ہوا ہے۔ اور اس کے اوپر سائنٹسٹوں نے یہ سرچ بھی کری ہے کہ وہ جل انہوں نے لیا ایک کپ میں اور ایک ٹب علیحدہ لیا، ٹب سے بھی پانی لے کے اس کا کیمیکل انالیسس کیا اور اس کپ میں سے پانی لے کے اس کا انالیسس کیا، تو دونوں کے انالیسس کیمیکل رزلٹ ڈیفرنٹ تھا۔ پھر اس کپ والے پانی میں سے ایک گھونٹ اس ٹب میں ڈال دیا اور باقی اسی کپ میں رہنے دیا، اب پھر دوبارہ سے کپ والے پانی کا، اور جس کپ میں سے ایک گھونٹ ٹب میں ڈالا گیا تھا اب ٹب والے پانی کا جب دوبارہ انالیسس کیا گیا تو دونوں کا انالیسس ایک ہو گیا تھا، یعنی وہ جتنے بھی جل میں مکس ہو جائے گا اس پورے جل میں وہی ایٹریبیوٹس اور کوالٹیز آ جائیں گی جو اس کپ والے پانی میں ہوئے گا، یہ رب کی اور سے اس کے اندر رکھا گیا۔ پھر یہی اسماعیل جب بڑے ہوتے ہیں 9 سال کے ہو جاتے ہیں تو 9 سال کے ہونے کے بعد رب ان کو بار بار سپنے میں یہ کہہ رہے تھے، ان کو سپنا آ رہا تھا کہ جو چیز تمہیں سب سے پیاری لگتی ہے نا میرے نام پہ وہ دے۔ اب یہ اٹھے اور انہوں نے اٹھ کر پہلے تو 100 اونٹ جو ہیں وہ رب کے نام پہ انہوں نے وہ ذبح کر دیے، تو پھر وہ اگلے دن پھر سپنا آیا، انہوں نے اگلے دن 200 اونٹ کر دیے،
फिर सपना आया, इन्होंने अगले दिन 300 ऊंट कर दिए। फिर दोबारा जब सपना आया तो सोचने लग गए कि मुझे क्या चीज सबसे ज्यादा प्यारी लगती है। फिर इनके दिल में ख्याल आया कि मुझे सबसे ज्यादा प्यारा तो अपना बेटा लगता है, तो हो सकता है कि रब मुझसे मेरे बेटे की सैक्रिफिकेशन चाहता हो, बेटे की कुर्बानी चाहता हो। तो फिर उन्होंने अपनी पत्नी से बात करी कि इसको तैयार कर दें, नहला धुला दें, और मैंने इसको एक दावत पे ले जाना है। जब वो दावत का बहाना करके घर से लेकर चले उनको, तो पीछे से शैतान आया, और शैतान ने आकर उनकी मां हाजरा से ये कहा कि तुझे पता है तुम्हारा पति इस बच्चे को किधर लेके जा रहा है? उसने कहा नहीं, मुझे तो नहीं पता, बस मुझे इतना पता है कि वो किसी दावत पे लेकर जा रहा है। तो उसने कहा ये दावत पे नहीं, इनकी कोई पार्टी नहीं है, ये तो इनको अपने उधर वो रब के नाम पे इनका गला काटने के लिए, इनकी सैक्रिफिकेशन करने के लिए ले जा रहे हैं। तो उसने कहा ये कैसे हो सकता है, भला कोई पिता अपने बच्चे का गला काट सकता है? हाउ इज इट पॉसिबल? उसने कहा इनको ये लगता है कि शायद रब ने इनसे कहा है कि तुम अपने बच्चे को मेरे नाम पे गला काट दो। तो हाजरा ने ये कहा कि अगर रब ने ये कहा है तो फिर एक इस्माइल क्या, फिर अगर 100 इस्माइल भी होंगे तो मैं रब के नाम पे लुटा दूंगी। ये होती है सैक्रिफिकेशन, कि वो किस हद तक सैक्रिफिकेशन के लिए तैयार थे रब के नाम पे। फिर वो पिता जो है जब आगे जाने लगे तो शैतान पिता के पास आ गया, अन्ना बच्चे के पास आ गया, और बच्चे से आकर ये कहा कि इस्माइल तुझे पता है तुम्हारे पापा तुम्हें किधर लेकर जा रहे हैं? उसने कहा जी हम तो पार्टी में जा रहे हैं। उसने कहा पार्टी वार्टी में नहीं, ये तुम्हारा गला काटने के लिए लेकर जा रहे हैं। उसने कहा ये कैसे हो सकता है, भला एक पिता जो है वो अपने बच्चे का गला काट सकता है? उसने कहा यार इनको ये लगता है कि शायद इनके रब ने इनको ये कहा है। तो उस वक्त इस्माइल ने भी वही जवाब दिया कि अगर मेरे रब ने ये कहा है तो मेरी एक जान क्या, मेरी 100 जानें भी होंगी तो मैं रब के नाम पे वार दूंगा। वहां भी शैतान की दाल नहीं गली। तंग आके फिर ये इब्राहिम के पास आ गया, जो पिता थे, उनको आकर कहता हो तू चल है, पागल है, तो 90 साल तेरी उम्र हो गई है, बुढ़ा हो गया है तू, हलिया हूं तेरे को जाना नहीं, ए तेरी आखिरी संतान है, एक ही बच्चा तेरी औलाद है, इस तो बाद तेरा बच्चा ही को नहीं होना, तू तो उम्र के इस हिस्से में आ गया है, अगे हूं तू बच्चा जनरेट ही नहीं कर सकता, ए एक ही तो बच्चा है जिसकी वजह तू तेरा ना चलना है, ते तू इस बच्चे में भी जो है ना वो सैक्रीफाई करने का सोच रहे हैं। ते उस टाइम है उन्होंने पत्थर चुक के ते उस शैतान नूं मारे सी, ठीक है, वो फिर नहीं हटिया, दोबारा फिर आया, इन्होंने दोबारा फिर पत्थर चुक के मारे, वो फिर नहीं हटिया, इन्होंने तीसरी बारी फिर पत्थर चुक के मारे। वो हाले तक वो 3 थावां हैगियां ने उत्थे, मैं तो नहीं देखिया, मैनू नहीं उन्हां थावां दा पता, लेकिन कहंदे ने लोग जिहड़े उत्थे जांदे हैगे ने कि उत्थे अज भी जिहड़े यात्री जांदे ने उसे तरह कंकरियां चक के उन्होंने उसे तरह नकल करते हैं, उवें ही वो मारते हैं उन्होंने, जिवें इब्राहिम ने शैतान नूं कंकरियां मारियां सी कि तू मेरे रस्ते विच ना आ। जदों अगे ले जाके पिता ने अपने पुत्र नूं दस्सिया कि मैं तैनूं रब दे नां ते जिबा करना चाहना वा, दस तेरी की राय है। वो बच्चा साडे वर्गा नहीं सी, वो बच्चा प्रॉफिट सी, प्रॉफिट दा बेटा सी, इसलिए वो सैक्रिफिकेशन ते रब दे प्यार दी कीमत उतारना जानदे सी। उस बच्चे दी ये वर्डिंग सी कि मेरे मात पिता तुहानू जिवें रब दा आदेश है तुसी उंज कर लो, तुसी मैनू सबर करने वालियां विच पाओगे, तुसी मैनू बेसबरियां दे विच नहीं पाओगे। फिर जदों ओहदे पिता ने अपने बेटे नूं लिटा के जमीन ते ओहदा गला कट्टन चाहया और छुरी चलाना चाहा, ते बेटे ने कहा कि पिता जी मेरिया 3 रिक्वेस्टां ने, ए पूरियां कर लो। एक ते ए कर दिओ कि अपनियां अखां दे उत्ते पट्टी बंध लो, पट्टी इसलिए बंद लो कि जदों तुसी मेरे गले ते छुरी चलाओगे तो तुसी मेरे पिता हो, मैं तुहाडा बेटा। हो सकता है कि जदों छुरी चले ते मेरे गले दे विचों जिसले खून निकले ते किधरे तुहाडा रोना ना निकल जाए, तुहानू किधरे पछतावा ना हो जाए कि मैं रब दे नां ते की कर दिता है, ते तुहाडी किधरे ये सैक्रिफिकेशन जाया ना हो जाए, इसलिए तुसी अपनियां अखां दे उत्ते पट्टी बंद लो कि तुहाडा हथ किते सैक्रिफिकेशन करदियां होया रुक ना जाए।
تے دوسرا یہ کر دیو کہ میرے ہاتھ میری کمر دے پیچھے بن دیو, میرے پیر بھی رسی نال بن دیو کہ جدوں میرا گلا کٹے گا تے میں تڑپاں گا تے کدھر تڑپدیاں ہویا میرا ہاتھ یا میرا پیر تواڈے شریر نو نہ لگ جائے تے میں کتے گناہگار نہ ہو جاواں, پاپی نہ ہو جاواں کہ گستاخاں دے وچ نہ لکھ دتا جاواں. یہ سٹیج تھی ماں پتا اور بیٹے کی سیکریفیکیشن کی. پھر جب اسماعیل کو زمین پہ لٹا کے رب نے اس کو ابراہیم نے جب اس کو کاٹنا چاہا, گلا کاٹنا چاہا, ابراہیم نے بہت کوشش کری, گلا نہیں کٹا. پھر وہی اینجل جس کا ہم نے کل ذکر کیا تھا جو بہت تیز سپیڈ والا ہے, اس کو رب نے کہا کہ ایسے کرو جنت کے اندر سے ایک جانور لے جاؤ, وہ ابراہیم کی جگہ پہ زمین پہ لٹا دو اور اسماعیل کی جگہ پہ, اور اسماعیل کو وہاں سے لٹا دو, اٹھا لو. تو اس وقت ابراہیم کے چونکہ آنکھ پہ پٹی تھی اور ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب آ کے اس اینجل نے ادھر بچے کی جگہ پہ اس جانور کو لٹا دیا اور بچے کو اٹھا کے سائڈ پہ کھڑا کر دیا. تو انہوں نے چھری چلا دی, انہوں نے تو اپنی طرف سے بچے کو ہی ذبح کیا تھا, انہوں نے یہ نہیں کیا تھا کہ اپنی طرف سے انہوں نے کوئی جانور کو ذبح کیا تھا. وہ تو اپنی سوچ میں یہی تھے کہ میں بچے کے ہی گلے پہ چھری کاٹ رہا ہوں. تو جب انہوں نے چھری سے کاٹ دیا گلا تو پھر جب اپنے آنکھوں سے پٹی اتاری تو وہ حیران رہ گئے کہ بچہ تو پاس میں کھڑا ہوا مسکرا رہا ہے اور ادھر ایک جانور ذبح ہوا ہوا ہے. اب رب کو ان کی وہ سیکریفیکیشن اتنی پسند آئی کہ جب تک یہ دنیا رہے گی ان کی وہ چیز ہمیشہ رب کے نام کے اوپر جانور ذبح کرنے والی رسم اور وہ ریچول چلتی رہے گی, اور دنیا آج تک وہ ریچول کرتی آ رہی ہے اور یہ جب تک دنیا رہے گی یہ ریچول چلے گی. رب اتنا لجپال ہے کہ اس ایک ریچول کے بدلے میں یہ ریچول ہمیشہ کے لیے ساروں کے لیے کر دی کہ تم بھی یہ ریچول کرو تو تمہیں بھی وہی ریوارڈ ملے گا جو ابراہیم کو اسماعیل کی ریچول کے طور پہ ملا تھا. ہمیں جو اس سے تھیم ملتا ہے یا جو لرننگ ملتی ہے, سیکریفیکیشن کی انتہا پہ جب کوئی شخص جاتا ہے تو وہ بھی اپنے خدا کو پا لیتا ہے.